الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. اسلامی دینی بھائیو، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، پچھلے جمعہ کے خطبے میں ذکر خیر کیا گیا تھا ایک بزرگ اور جلیل القدر ہستی امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ. جن کی زندگی کے ابتدائی ایام اور ان کا کچھ سوال ہی خاکہ آپ کے سامنے رکھا گیا تھا. آخری بات جو آپ کے سامنے پیش کی گئی تھی وہ یہ تھی کہ ماں چونکہ بچے کی پہلی درسگاہ ہوتی ہے اور ماؤں کا بچوں کی تربیت میں اور ان کی پرورش میں اور آئندہ آنے والی زندگی میں ان کا ایک اہم کردار ہوتا ہے. چند مثالیں بھی آپ کے سامنے اس سلسلے میں رکھی گئی تھی کہ کس طریقے سے کچھ ماؤں نے اپنے بچوں کی اچھے انداز سے تربیت کی، اور تربیت میں سب سے اہم بات یہ تھی کہ ان کو علم کے راستوں تک پہنچایا. علم حاصل کرنے کا ان کے اندر شوق پیدا کیا، دلچسپی پیدا کی بچوں کے اندر کہ انہیں اپنی زندگی کا آغاز حصول علم سے کرنا چاہیے. لہذا آگے چل کر ان ماؤں کے یہ بچے، کوئی امام ابو حنیفہ بنا، کوئی امام مالک بنا، کوئی امام شافعی بنا اور کوئی امام احمد ابن حنبل بنا اور کوئی امام بخاری، امام مسلم، سفیان ثوری، بڑے بڑے ائمہ ہمارے دین میں پیدا ہوئے. ان کی تعلیم، تربیت، ان کی پرورش میں ان کی ماؤں کا ایک اہم رول تھا اور اہم کردار تھا. آج کے اس خطبے میں بھی میرے سامنے اسی امام کی شخصیت کا ایک مرحلہ ہے. میں نے اس سے پہلے ذکر کیا تھا کہ والد محترم کی وفات ہو گئی، بچہ پیدا ہونے سے پہلے یتیم ہو گیا، یتیمی کی حالت میں پیدائش ہوئی احمد ابن حنبل کی، اور ماں نے ساری دیکھ ریکھ کی، ماں نے یہ ذمہ داری اٹھائی اور ماں ہی نے یہ کوشش کی کہ بچے کو تعلیم سے روشناس کرائے،
یا علم حاصل کرنے کے جو مکاتب ہیں جو مدارس ہیں وہاں تک پہنچائے اس بچے کو. یہ کس نے کوشش کی ہے؟ یہ ماں نے کوشش کی ہے. آئیے دیکھتے ہیں امام احمد بن حنبل نے کیا کیا ہے. پانچ چھ سال کے بعد جب سن شعور کو پہنچے تو سب سے پہلے انہوں نے قرآن سیکھا ہے. یہ مسلمانوں کا اولین مسلمانوں کا یہ ذریعہ تعلیم تھا, یہ میڈیم تھا کہ سب سے پہلے بچے کی تعلیم کی ابتدا قرآن سے ہوا کرتی تھی. قرآن کے سیکھنے کے لیے جو حروف ہیں عربی زبان کے ان کی پہچان کروائی جائے اور پھر اس پہچان کے بعد بچے کو قرآن پڑھنا سکھایا جائے اور پڑھنے کے بعد ناظرہ قرآن مکمل کرنے کے بعد بچے کو کیا کیا جائے, قرآن منہ زبانی یاد کیا کرایا جائے یا اس کو حفظ کرایا جائے. اس کے بعد بچے کو جو بھی علم حاصل کرنا ہے, جس علم میں مہارت حاصل کرنی ہے, جس سبجیکٹ میں اس کا ذوق ہے اس کا شوق ہے, اس کے بعد دیگر علوم و فنون میں اس کو مصروف کیا جاتا تھا. تو مسلمانوں کا تعلیم کا جو میڈیم تھا, جو ذریعہ تھا, جو وسیلہ تھا, جہاں سے ایک مسلمان بچے کی ابتدا ہوتی تھی تعلیم کی, وہ کیا تھا؟ وہ ہمارا قرآن تھا. لیکن مسلمان شاید موجودہ زمانے میں اور اس سے پہلے کچھ زمانہ جو گزرا ہے, جب سے مسلمانوں میں پستی آئی ہے اور مسلمانوں میں علمی زوال آیا ہے, جہالت عام ہوئی ہے, وہ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ہمارا جو میڈیم تھا ہم اس میڈیم سے دور ہو گئے. غیروں کی نقالی کرنے کی کوشش میں ہم اپنی کتابوں کو بھول گئے, اپنے قرآن کو بھول گئے, نبی کو بھول گئے, رسول کو بھول گئے. اس امت میں نہ جانے کتنی ایسی شخصیات ہیں جو ہمارے لیے رول ماڈل ہو سکتی تھی, ان کو سب کو ہم بھولے ہوئے. اور مسلم قوم پر اس وقت جو بھوت سوار ہے وہ انگلش میڈیم کا بھوت سوار ہے. اور انتہائی افسوسناک صورتحال تو یہ ہے کہ جن گاؤں اور بستیوں میں جو مکاتب تھے, جو ابتدائی مدرسے تھے, ان مدرسوں کا میڈیم بھی انگلش میڈیم ہو گیا ہے بجائے اردو میڈیم ہونے کے, یا عربی میڈیم ہونے کے, یا قرآنی میڈیم ہونے کے بجائے اب ہمارا میڈیم انگریزی میڈیم ہو گئے. اور اس میڈیم نے ہمارے ساتھ کیا کیا ہے؟ اس میڈیم نے جو بچے ہمارے پڑھ رہے ہیں ہمارے بچوں کی زندگی تباہ کر کے رکھ دی. یہ میڈیم صحیح ہے لیکن اس کا ایک وقت ہونا چاہیے کہ کب ہمارا بچہ اس میڈیم میں جائے گا. سب سے پہلی چیز اور سب سے اولین چیز ہمارا اپنا میڈیم ہونا چاہیے, ہماری اپنی تعلیم ہونی چاہیے. کسی شاعر نے ہماری اسی کیفیت اور حالت کو دیکھتے ہوئے کہا کہ یہ جو زوال آ رہا ہے, پریشانیاں آ رہی ہیں, ان کی وجہ کیا ہے؟ کہا کہ بچے سے بو آئے کیا ماں باپ کے اتوار کی, بچے سے بو آئے کیا ماں باپ کے اتوار کی, دودھ تو ڈبے کا ہے تعلیم ہے سرکار کی. مائیں بچوں کو دودھ نہیں پلا رہی ہیں, بہت ساری چیزیں بچہ ماں سے سیکھتا ہے, ماں کی ممتا, شفقت, محبت, پیار, یہ دودھ پلانے پلانے کے دوران یہ ٹرانسفر ہوتا ہے بچے کے اندر, بچی کے اندر یہ ساری چیزیں ٹرانسفر ہوتی ہیں. لیکن ڈبے کا دودھ پینے سے یہ ساری چیزیں ٹرانسفر نہیں ہوں گی. اسی لیے ہمارے بچے کو کیا ہے, کیسے پیدا ہو رہے ہیں, جلاد پیدا ہو رہے ہیں اور مار دھاڑ کرنے والے پیدا ہو رہے ہیں, بد اخلاق پیدا ہو رہے ہیں, جو مجرم, بڑے بڑے مجرموں کی فہرست میں ہمارے بچوں کا نام آ رہا ہے.
ان کے اندر شفقت محبت کہاں سے آئے گی جو ہماری نہ تو تعلیم ہے اور نہ تربیت ہے اور نہ میڈیا ہے. تو ہم نے سب سے پہلی چیز جو گوائی ہے وہ اپنا میڈیم گوایا ہے. ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ بچوں کو انگریزی نہ پڑھائیے, ہم اس کی وکالت کرتے ہیں انگریزی پڑھائی جانی چاہیے اور روزی روٹی کمانے کے لیے دنیا میں اس کے علاوہ بھی جتنے بھی علوم و فنون ہیں یا جتنے بھی پیشے ہو سکتے ہیں ہنر ہیں وہ سب سکھانا چاہیے, لیکن بچے کو سب سے پہلے اپنی تعلیم اور اپنی تربیت کرنے کے بعد یہ ساری چیزیں سکھائی جانی چاہیے. پہلے ہم اپنی تعلیم دیں بچے کو, ہمارا اپنا میڈیم ہونا چاہیے اور اس میڈیم کا نتیجہ ہے تسلیمہ نسرین, سلمان رشدی اور نہ جانے کتنے ایسے ملحدین ہیں جو مسلمان ہیں لیکن مسلمانوں کے خلاف زہر اگل رہے ہیں, اسلام کے خلاف بات کر رہے ہیں, مسلمان ہیں. یہ کون لوگ ہیں؟ ان کا میڈیم کیا ہے؟ یہ وہی میڈیم والے لوگ ہیں. تو میڈیا, انگریزی میڈیم میں ماں کا کیا حق ہے, باپ کا کیا حق ہے, بھائیوں کا کیا حق ہے اور دیگر جو ہمارے اقربا ہیں رہنے والے ہیں ان کے کیا حقوق ہیں, اس میڈیم میں یہ نہیں سکھایا جاتا. یہ روزی روٹی کمانے کا میڈیم ہے. تو یہ ساری باتیں جو ایک اچھے انسان کو انسان بناتی ہیں, دوسروں کو خدمت کرنے کے لائق بناتی ہیں, دوسروں کے حقوق پہچاننے کے لیے بناتی ہیں, یہ ساری چیزیں ہمارے اپنے میڈیم میں ہیں, قرآن میں ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں ہیں. تو مسلمانوں کا یہ میڈیم تھا, قرآن سے تعلیم کی ابتدا ہوتی تھی. امام مالک نے بھی قرآن ہی سے تعلیم کی ابتدا کی ہے, میں نے یہی سے ذکر کیا ہے. امام شافعی نے بھی قرآن ہی سے تعلیم کی ابتدا کی ہے. سفیان ثوری اور نہ جانے کتنے لوگوں نے اسی قرآن سے اپنی تعلیم کی ابتدا کی ہے. تو قرآن سے تعلیم کی ابتدا ہوئی ہے کس کی؟ امام احمد بن حنبل کی. اور قرآن پڑھنے کے بعد اور پھر اس کے بعد قرآن حفظ کرنے کے بعد اس بچے نے کیا کیا ہے؟ دیگر جو علوم و فنون ہیں ان کی طرف توجہ کی ہے. مورخی نے لکھا ہے کہ 14 یا 15 سال کی عمر تک مکتب کی تعلیم مکمل کرنے کے بعد اس بچے نے دوسرے علوم و فنون کی طرف توجہ کی ہے. اور خود اس امام نے اپنے بارے میں آگے چل کے کہا ہے, اختلفت الى الکتاب ثم اختلفت الى الدیوان وانا ابن 14 سنة. امام احمد خود اپنے بارے میں کہتے ہیں, اپنے بچپن کا حال بیان کرتے ہوئے, کہ میں مکتب میں جایا کرتا تھا قرآن سیکھنے کے لیے, قرآن پڑھنے کے لیے, اور اس کے بعد میں دیوان جایا کرتا تھا. دیوان اس وقت حکومت کا انتظامی ادارہ ہوا کرتا تھا جہاں پر لکھنے پڑھنے کا کام ہوا کرتا تھا. خطوط لکھے جاتے تھے, خطوط بھیجے جاتے تھے لکھ کر, اور کہیں سے خطوط آتے تھے ان کو پڑھا جاتا تھا. اس کے لیے مستقل افراد ہوا کرتے تھے جو یہی کام دیکھتے تھے. امام احمد کہتے ہیں کہ میں اس آفس میں, اس ادارے میں جایا کرتا تھا تاکہ مجھے عربی زبان لکھنا آ جائے, اس لیے کہ اس میں خطوط لکھنے کا کام ہوتا ہے. 14 سال کی عمر تھی. اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ 15 سال یا 16 سال کی عمر میں میں نے علم حدیث کو حاصل کرنا شروع کیا ہے. تو امام احمد کی ابتدائی تعلیم قرآن سے شروع ہوتی ہے, اور قرآن مکمل کرنے کے بعد امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ جو ان کے سب سے پہلے استاد ہیں اور معلم ہیں, وہ مشہور عالم دین ہیں, امام ہیں. ابو یوسف جو چیف جسٹس ہوا کرتے تھے بغداد کے اسلامی حکومت کے, امام ابو یوسف کے پاس جا کر انہوں نے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی جتنی بھی کتابیں ہیں ان ساری کتابوں کا علم حاصل کیا ہے. یہ پہلے استاد ہیں. اس کے بعد کہتے ہیں کہ دوسرے استاد
یہ علم حاصل کرنے کے بعد فقہ کا کہتے ہیں کہ ان کا نام ہے حسین ابن بشیر، حسین ابن بشیر واسطی، ان کے پاس یہ برداشت میں رہتے تھے، ان کے پاس ان کے حلقہ درس میں علم حاصل کرنے کے لیے جاتے ہیں. لیکن ان کا تخصص کیا تھا اور یہ کس چیز کے اسپیشلسٹ تھے؟ یہ علم حدیث کے ماہر تھے. علم حدیث حاصل کرنے کے لیے امام احمد حسین ابن بشیر واسطی کے پاس جاتے ہیں اور تقریباً 4 یا 5 سال یہاں پر یہ علم حاصل کرتے ہیں. علم حاصل کرنے کی کتنی تڑپ تھی، کتنا شوق تھا، کتنا ذوق تھا امام احمد ابن حنبل کے یہاں، آپ اس کا اندازہ اس بات سے لگائیں. اور ہمارے موجودہ زمانے کے جو علم حاصل کرنے والے پڑھنے والے طلبہ ہیں، چاہے مدرسے میں پڑھنے والے ہوں یا اسکول یا کالج میں پڑھنے والے طلبہ ہوں، وہ اندازہ لگائیں کہ ہمارے اندر کتنا ذوق ہے اور ان کے اندر کتنا ذوق تھا. لکھا ہے مورخین نے، فکان یذهب الى مجالس الحدیث وقد کان شدید الحرص على طلب وسماع الحدیث. کہتے ہیں کہ امام احمد رحمت اللہ علیہ حدیث کی مجلسوں میں شریک ہونے کے لیے جایا کرتے تھے پابندی کے ساتھ، اور بہت ہی زیادہ ان کو شوق تھا علم حدیث حاصل کرنے کا اور اللہ کے رسول کی حدیث کو سننے کا. اور کہا کہ حتی انہ کان یخرج فی الغلس لحضور الدرس، اتنا شوق تھا کہ حدیث کے حلقے میں شریک ہونے کے لیے، استاد محترم کے درس میں شریک ہونے کے لیے فجر کی اذان سے پہلے نکل جایا کرتے تھے، اندھیرے کے اندر نکل جایا کرتے تھے، اندھیرا ہوا کرتا تھا. تو اچھے طلبہ کی یہ علامت ہے، یہ نشانی ہے، یہ پہچان ہے، جو ہمیشہ درس میں سب سے پہلے پہنچتے ہیں. ہمارے یہاں تو 7 بجے درس شروع ہوتا ہے، کلاس شروع ہوتی ہے، شاید اور بعد ہی کلاس میں کچھ بچے پہنچتے ہوں. ہاسٹل سے لے کر کلاس تک ایک لائن لگی رہتی ہے دوڑنے والوں کی، صرف 2 منٹ باقی رہ گئے، دوڑ لگاتے ہیں وہاں سے. یہ امام احمد ہے جو فجر کی اذان سے پہلے درس میں شریک ہونے کے لیے جایا کرتے تھے. اور آئیے دیکھیں ماں کا کردار کیا ہے. فتاخذ امه بثيابه خوفا عليه، ماں بہت رحم دل ہوا کرتے ہیں، مشفق ہوا کرتے ہیں. اور شاید دنیا میں ماں کا کوئی نعمل بدل ہمیں نہیں مل سکتا ہے، اتنی شفقت، اتنی محبت جو ماں ہمارے اوپر کرتی ہے وہ کوئی دوسرا نہیں کر سکتا ہے. تو ماں اندھیرے کی وجہ سے اس بچے کے کپڑے پکڑ لیا کرتی تھی، کپڑے پکڑ کے کھینچتی تھی کہ کہاں جا رہے ہو، ابھی تو اندھیرا ہے، لوگ جاگے نہیں ہیں، فجر کی اذان بھی نہیں ہوئی ہے، کہاں جا رہے ہو، ادھر آؤ، رکو ابھی تھوڑی دیر انتظار کرو. وہ تقول حتی یوزن الناس، اور ماں کہتی تھی کہ بیٹے لوگ اذان دے دیں اس کے بعد تم درس میں شریک ہونے کے لیے جاؤ، اذان کا انتظار تو کر لو. اور اس وقت امام احمد ابن حنبل کی عمر 15 سال ہوا کرتی تھی. تو یہ تو ذوق ہے، یہ شوق ہوتا ہے پڑھنے کا. تو ایسے ہی بچے آگے چل کر کچھ بنتے ہیں، بڑے لوگوں میں جن کا شمار کیا جا سکتا ہے. لیکن جو درس میں ہمیشہ پیچھے رہے، گدھے کی طرح سے کھچڑتے رہے، ہمیشہ پیچھے رہے، آگے بڑھنے کی جن کے اندر کوئی جستجو نہ ہو، کوئی شوق نہ ہو، کوئی ذوق نہ ہو، ایسے بچے ہمیشہ پیچھے رہا کرتے ہیں. اس لیے ایک سبق بچوں کو، طلبہ کو یہ ملتا ہے، درس میں ہمیشہ آگے رہنا چاہیے، سب سے پہلے کلاس میں پہنچنے کی کوشش کرنی چاہیے. آئیے انہی کی والدہ، دوسری روایت کے الفاظ ہے، وکانت امه تاتی به الی المسجد وتنتظر حتی یخرج فتذهب به الی البیت. اور کبھی کبھی ایسا ہوتا تھا کہ ماں خود اس بچے کو لے کر مسجد جایا کرتی تھی. اور کیا کرتی تھی؟ وتنتظر، اور مسجد کے باہر دروازے پر انتظار کیا کرتی تھی. اور جب درس ختم ہوتا تھا تو اس کے بعد بچے کو لے کر گھر آیا کرتی تھی. یہ ہوتی ہیں صحیح معنی میں مائیں
جو اپنے بچوں کو مستقبل میں بڑا انسان دیکھنا چاہتی ہے کہ ماں بچے کو لے کر مسجد میں جایا کرتی تھی اور وہ دروازے پر بیٹھ کر انتظار کیا کرتی تھی جب درس ختم ہوتا تھا اس کے بعد اس بچے کو گھر سے لے کر آیا کرتی تھی اور اس میں کوئی شبہ نہیں ہے ہمارے زمانے میں بھی ان حالات میں بھی ایسی مائیں موجود ہیں اور ایسی مائیں قابل مبارکباد ہیں جو مائیں صبح سویرے اٹھتی ہے بچوں کو تیار کرتی ہے اور جہاں سے ان کو بس آ کر لے جائے گی وہاں تک چھوڑنے کے لیے آتی ہے جاتی ہے اور دوپہر کو پھر وہاں پر اس جگہ پہنچ جاتی ہے بچوں کو لینے کے لیے. قابل مبارکباد ہیں ایسی مائیں جو اپنے بچوں کے لیے یہ جدوجہد اور محنت اور کوشش کرتی ہیں. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے گھروں میں اللہ تعالی ہدایت دے کچھ ایسی مائیں بھی موجود ہیں جن کا میں ایک جملہ نقل کر رہا ہوں, کہتی ہیں کہ بچے پڑھیں تو وہ اپنے لیے پڑھیں گے, نہ پڑھیں تو وہ اپنے لیے نہیں پڑھیں گے. ہمیں اس سے کیا مطلب ہے؟ ہمیں گویا کہ بچوں کی تربیت سے اور ان کو علم کے راستوں تک لے جانے کے لیے زحمت اٹھانے کی ضرورت نہیں ہے. ایسی مائیں بھی ہمارے گھروں میں موجود ہیں. تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ کتنی خطرناک فکر ہے. ماؤں کی خاص طور سے جب باپ کا سایہ اٹھ چکا ہو ماں کی ذمہ داری اور زیادہ ہو جاتی ہے. تو مائیں ہیں جو صبح کو اٹھ کر بچوں کو اسکول تک پہنچا سکتی ہے, لیکن جو مائیں یہ زحمت نہیں اٹھانا چاہتی ہے, وہ اپنے جسم کو تکلیف نہیں دینا چاہتی ہے, یاد رہے کہ مستقبل میں تکلیف اور پریشانیاں اٹھانے کے لیے ایسی مائیں تیار رہے. یہی اولاد ہوگی, ناکارا ہوگی, جاہل ہوگی, آپ کے حقوق کو نہیں سمجھے گی, اور جوان ہونے کے بعد جسم میں قوت و توانائی ہونے کے بعد جس وقت آپ بوڑھے ہوں گے کسی قابل نہیں ہوں گی, آپ کو گھر سے نکال کے باہر کر دے گی اولاد. آپ اگر اچھے انداز سے آپ نے تعلیم نہیں دلائی ان بچوں کو تو یہ اولاد آپ کے ساتھ کیا سلوک کرے گی سوچا نہیں جا سکتا ہے. اس لیے ضرورت ہے کہ ہماری ماؤں کے ذہن و دماغ سے یہ فکر نکال دینی چاہیے کہ بچے پڑھیں گے تو اس کا فائدہ انہیں کو ہوگا, نہیں پڑھیں گے تو انہیں کو نقصان ہوگا. بچوں کے تعلیم حاصل نہ کرنے سے کس کس کو نقصان ہوتا ہے آپ سوچ سکتے ہیں. بچے کو تو نقصان ہو ہی رہا ہے اور بچے سے متعلق جتنے لوگ ہیں سارے لوگوں کو نقصان ہوگا, اور اس سے باہر جو سماج ہے جو معاشرہ ہے یہ امت مسلمہ ہے اور امت اخرائم, امت اخرائم پڑھنے لکھنے والی امت ہے, پوری امت کو خسارہ ہوگا ایک بچے کے اسکول نہ جانے سے. تو یہ نقصان ہوگا نہ پڑھنے کا. تو امام احمد کی ماں ان کو ہاتھ پکڑ کر مسجد میں لے جاتی تھی اور وہاں انتظار کیا کرتی تھی. یہ مقام ہے ان کی والدہ محترمہ کا اور یہ کوشش ہے ان کی والدہ کی ان کے ساتھ. آئیے اس کے بعد جب ابتدائی تعلیم مکمل ہو گئی اور حدیث کا درس بھی امام احمد نے بغداد کے اندر ایک استاد محترم سے حاصل کر لیا اور تین چار سال کے بعد ان کی وفات ہو جاتی ہے. اب اس کے بعد نمبر آتا ہے کہ بغداد سے باہر جا کر کیسے علم حاصل کیا جائے. ہمارے زمانے میں تعلیم کا جو نظام ہے جو سسٹم ہے اس زمانے میں تعلیم کا نظام اور سسٹم اس سے مختلف ہوا کرتا تھا. علم حاصل کرنے کے لیے طالب علم کو اپنا وطن چھوڑنا پڑتا تھا اور استاذ کے پاس سفر کر کے جانا پڑتا تھا اور مختلف شہروں میں مختلف ملکوں میں مختلف علوم و فنون کے ماہر لوگ ہوا کرتے تھے. سارے لوگ ایک جگہ اکٹھا نہیں ہوا کرتے تھے. لیکن ہمارے زمانے میں ایک تعلیمی درسگاہ ہوتی ہے, مدرسہ ہوتا ہے یا کالج ہوتا ہے, یونیورسٹی ہوتی ہے, وہاں جو ماہرین علم ہیں سب کو اکٹھا کر دیا جاتا ہے اور
طلبہ آسانی کے ساتھ علم حاصل کر سکتے ہیں. یہ ہمارا موجودہ سسٹم اور نظام ہے. لیکن پہلے کا جو نظام اور سسٹم تھا, پیاسے کو کنویں کے پاس جانا پڑتا تھا, لیکن ہمارے زمانے میں کنواں پیاسے کے پاس آتا ہے. اساتذہ طلبہ ہاسٹل میں رہتے ہیں, ہاسٹل سے نکل کے کلاس میں آتے ہیں, اور اساتذہ باہر سے ادھر ادھر سے طلبہ کو پڑھانے کے لیے آتے ہیں. تو ہمارے زمانے کا جو نظام ہے تعلیم کا, وہ انتہائی آسان ہے. اس میں کوئی زیادہ مشقت اور پریشانی نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود ہماری اولاد, ہمارے بچے, ہماری بچیاں پڑھنے کے لیے تیار نہیں ہیں. لیکن یہ لوگ تھے امام احمد ابن حنبل نے جب تعلیم مکمل کر لی تو اس کے بعد فکر ہوئی کہ اب بغداد سے باہر جا کر علم حاصل کرنا ہے تو کیسے حاصل کیا جائے. امام احمد رحمۃ اللہ علیہ نے جتنے اساتذہ سے علم حاصل کیا ہے ان کی تعداد باہر جا کر, بغداد سے باہر جا کر ان کی تعداد 280 کچھ لوگوں نے ذکر کی ہے. امام صاحب کی ایک کتاب ہے مسند, مسند کے نام سے کتاب ہے امام صاحب کی حدیث کی, جس میں تقریباً 28,000 سے لے کر 30,000 حدیثیں ہیں اس کتاب کے اندر. اور یہ کتاب آج کل موجود ہے, ہماری لائبریریوں میں موجود ہے یہ کتاب. اس کتاب کو مرتب کرنے میں اور اس کتاب میں جو حدیثیں اکٹھی کی ہیں امام صاحب نے 280 لوگوں سے حدیثوں کو اخذ کیا ہے, روایت کیا ہے. اور ایک دوسرے قول کے مطابق ان کی تعداد 414 ہوتی ہے. امام احمد ابن حنبل نے اتنے اساتذہ سے علم حاصل کیا ہے, اور کسی عالم کا مقام اور مرتبہ طے کرنے کے لیے بہت سارے معیار ہوتے ہیں. ان میں سے ایک معیار یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ فلاں عالم نے کتنے لوگوں سے علم حاصل کیا ہے اور اس کے لیے کتنا سفر کیا ہے علم حاصل کرنے کے لیے. تو آپ سوچئے کہ اس طالب علم نے 414 یا 292 280 لوگوں سے علم حاصل کیا ہوگا, کتنی پریشانی ہوئی ہوگی. اور اسی لیے میں نے کچھ باتیں ان کے سفر کے تعلق سے نوٹ کی ہے. جو سب سے پہلا جو سفر کیا ہے امام احمد ابن حنبل نے, اس کی ابتدا بغداد سے کوفے کی جانب ہوتی ہے. بغداد اور کوفے کے درمیان تقریباً آج کل کے راستوں کے حساب سے 170 یا 72 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. بغداد اور کوفہ کے درمیان سب سے پہلا سفر اس طالب علم نے اپنے وطن سے باہر کوفے کا سفر کیا ہے. اور سفر سواری پر نہیں کیا ہے, سفر پیدل چل کے کیا ہے. پیدل چل کے یہ سفر کیا ہے تو امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کوفہ جاتے ہیں علم حاصل کرنے کے لیے. اور کوفہ میں اس وقت کے جو سب سے بڑے حدیث کے استاد تھے اور جو عالم تھے, ان کا نام ہے وقی ابن الجرہ. اور یہ وقی ابن الجرہ وہی ہے جو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے بھی استاد. ان سے علم حاصل کرنے کے لیے کوفہ جاتے ہیں, لہذا ان کی جتنی کتابیں ہیں, جو بھی علم اس استاد محترم کے پاس تھا, وہ سارا کا سارا اپنے سینے میں محفوظ کر لیا اور اس کو ہاتھ سے لکھ بھی لیا. لیکن آپ سوچ سکتے ہیں کہ اس سفر کے دوران ان کی حالت کیسی تھی, مالی حالت خاص طور سے کیسی تھی. لکھا ہے کہ مالی حالت بہت خراب تھی. امام احمد بن حنبل کی اس سفر کے دوران کتنی خراب تھی, کہا کہ اذ کان یتوسد اللبن من قلت ذات الید وقد حما فرجع الى امه فی بغداد. مورخی نے لکھا ہے کہ امام احمد اپنے اس سفر کے دوران کس چیز کا تکیہ لگاتے تھے, سر کے نیچے رکھنے کے لیے کوئی چیز چاہیے. لکھا ہے کہ جو کچی اینٹ ہوتی ہے, ہمارے یہاں جو اینٹیں لگتی ہیں دیواریں پختہ اینٹیں ہوتی ہیں, تو اس کو پکانے سے پہلے کچی اینٹ ہوتی ہے, مٹی سے تیار کی جاتی ہے. کہا کہ یہ طالب علم پیسے نہ ہونے کی وجہ سے کہ کوئی تکیہ خرید لائے, کوئی کپڑا خرید لائے, کوئی چادر خرید لائے تاکہ وہ سر کے نیچے رکھ سکے, یہ سر کے نیچے رکھنے کے لیے بھی کوئی چیز میسر نہیں تھی. کیا تھا؟ کہا کہ یہ کچی اینٹ
دعا کرتی تھی اس کا تکیہ لگاتا تھا اور اسی دوران بخار میں مبتلا ہو جاتا ہے یہ طالب علم فرجع الى امه في بغداد اور بخار میں مبتلا ہونے کے بعد اپنے وطن بغداد اپنی ماں کے پاس واپس آ جاتا ہے اور دوسری روایت کے الفاظ میں آیا ہے وقد خرجت الى الكوفه مشيا على الاقدام امام احمد خود کہتے ہیں کہ میں اپنے پیروں پر چل کر کوفہ کی جانب نکلا فكنت في بيت تحت راسي لبنة تو میں جس گھر میں رہ رہا تھا اس گھر میں میرے سر کے نیچے ایک کچی اینٹ ہوا کرتی تھی تکیے کی جگہ فحممت فرجعت الى امي کہتے ہیں کہ میں بیمار ہو گیا بخار آ گیا اور اپنی ماں کے پاس لوٹ آیا اور ایک ٹینشن یہ تھی اس وقت ولم اكن استاذنتها میں نے اپنی ماں سے اجازت نہیں لی تھی اگر ماں سے اجازت لے کر آیا ہوتا تو ہو سکتا تھا کہ میں رک جاتا اور انتظار کرتا کہ میں ٹھیک ہو جاؤں لیکن کہا کہ ماں سے اجازت بھی لے کر نہیں آیا تھا علم حاصل کرنے کے لیے اس لیے میں واپس آ گیا اور آگے اپنی غربت کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ وَلَوْ كَانَ عِنْدِي تِسْعُونَ دِرْحَمًا اگر میرے پاس 90 درہم ہوتے تو کیا ہوتا كُنْتُ رَحَلْتُ إِلَى جَرِيرِ ابْنِ عَبْدُ الْحَمِيدِ اگر میرے پاس 90 درہم ہوتے تو میں جریر ابن عبد الحمید جو حدیث کے بہت بڑے امام تھے اور قاضی تھے رائے شہر ہے ایران کے اندر وہاں کے قاضی تھے کہا کہ اگر 90 درہم میرے پاس ہوتے تو میں وہاں سفر کر کے اپنے ساتھیوں کے ساتھ چلا جاتا لیکن چونکہ میرے پاس پیسے نہیں تھے وَخَرَجَ بَعْضُ أَصْحَابِنَا میرے ساتھی نکل چکے تھے وَلَمْ يُمْكِنُنِي الْخُرُوجِ اور مجھے وہاں سے نکلنا آسان نہ ہو سکا لِأَنَّهُ لَمْ يَكُنْ عِنْدِي شَيْءٌ اس لیے کہ میرے پاس راستے کے خرچ کے لیے کوئی چیز موجود نہیں تھی تو یہ تو حال تھا امام احمد بن حنبل کا یا اس طالب علم کا کہ اس قدر غربت کی حالت میں علم حاصل کیا ہے کہ سر کے نیچے رکھنے کے لیے کوئی چادر کوئی کپڑا کوئی معمولی سی دستیاب اور میسر نہیں تھی کیا ہم میں سے کوئی طالب علم ایسا ہے جو اس حالت سے دوچار ہوا ہو ہمارے ہاں تو ماشاءاللہ طلبہ کے پاس کئی کئی تکیے ہوتے ہیں کئی کئی چادریں ہوتی ہیں بستر ہوتا ہے چارپائی ہوتی ہے اور ادارے والوں نے مدرسے والوں نے بہت سارے لوازمات ان کو دیے ہوئے ہیں لیکن اس کے باوجود علم حاصل کرنے میں کیسے ہیں علم حاصل کر رہے ہیں بہت سے طلبہ ایسے ہیں ان ساری آسانیوں کے باوجود علم حاصل نہیں کر رہے تو ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے اس امت کے ان ائمہ کی زندگی سے کچھ سیکھنے کی کوشش کریں کچھ سبق حاصل کرنے کی کوشش کریں کہ ان لوگوں نے اتنی پریشانیوں کے عالم میں اس طریقے سے علم حاصل کیا ہے تو ہمیں تو اور زیادہ علم حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارے یہاں تو پریشانیاں موجود ہی نہیں ہیں اگر ان لوگوں کے زمانے میں آسانیاں رہی ہوتی تو اور زیادہ علم حاصل کر سکتے تھے لیکن موجودہ حالات میں دیکھا جائے تو ہمارے پاس اس طرح کی کوئی پریشانی نہیں ہے گھر والوں نے آپ کو فارغ کر رکھا ہے کہ آپ کا کام صرف پڑھنا ہے پڑھنے کے علاوہ اور کوئی کام نہیں کرنا ہے مزدوری نہیں کرنا ہے یا مزدوری کر کے اپنے اوپر خرچ نہیں کرنا ہے صرف آپ کو پڑھنا ہے پھر آخر ہم پڑھنے کے لیے کیوں تیار نہیں ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس امام کی زندگی سے عبرت اور نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے دل کے اندر بھی علم حاصل کرنے کا جو شوق جو جذبہ اس امام کے دل کے اندر تھا اسی طریقے سے ہمارے دل کے اندر بھی جو جذبہ اور شوق اللہ تعالیٰ پیدا فرمائے تاکہ اس امت کی کوئی خدمت ہمارے ذریعے سے بھی ہو سکے انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین